बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम में से बहुत से लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं, नमाज में भी पढ़ते हैं, कभी दुआ के वक्त भी पढ़ते हैं और कभी अपनी मोहब्बत की वजह से बार बार दरूद शरीफ पढ़ते हैं। लेकिन आज मैं आपसे एक ऐसा सवाल करना चाहती हूँ जो शायद आपने पहले कभी खुद से ना पूछा हो। अगर हमारी ज़ुबान दरूद पाक पढ़ रही है लेकिन हमारी ज़िंदगी वहीं की वहीं है, तो क्या हमें सिर्फ़ अल्फाज पढ़ने पर इक्तफ़ा करना चाहिए या दरूद के साथ अपनी ज़िंदगी में भी कुछ तब्दीलियाँ लानी चाहिए? ये बात समझने की है कि दरूद शरीफ कोई ऐसा अमल नहीं जिसे सिर्फ़ दुनियावी फ़ायदा हासिल करने के लिए किया जाए। दरूद शरीफ इबादत है, मोहब्बत है, अकीदत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ मजबूत करने का ज़रिया है। और जब मोहब्बत दिल में सच्ची हो तो उसका असर इंसान के किरदार में भी नज़र आना चाहिए। आज हम ऐसी 7 तब्दीलियों की बात करेंगे जो दरूद इब्राहिमी की आदत के साथ हमारी ज़िंदगी को ज़्यादा खूबसूरत बना सकती हैं। तो बात करते हैं, सबसे पहली तब्दीली है अपनी ज़ुबान की हिफाजत। हम दरूद शरीफ इसी ज़ुबान से पढ़ते हैं जिस ज़ुबान से कभी कभी गीबत भी हो जाती है, झूठ भी निकल जाता है, किसी की दिल आज़ारी भी हो जाती है और गुस्से में ऐसे अल्फाज भी निकल जाते हैं जिनका बाद में अफसोस होता है। ज़रा रुक कर सोचें, एक तरफ ज़ुबान पर दरूद है, दूसरी तरफ उसी ज़ुबान से किसी मुसलमान की इज़्ज़त ख़राब की जा रही है। इसीलिए दरूद पाक की आदत के साथ अपनी ज़ुबान की भी हिफाजत शुरू करें। किसी की गैर मौजूदगी में उसकी बुराई करने से पहले रुक जाएं, गुस्से में जवाब देने से पहले चंद लम्हे खामोश रहें और जब ज़ुबान को फारिग पाएं तो उसे फजूल बातों की बजाय ज़िक्र और अच्छी गुफ्तगू में मसरूफ़ रखें। कभी कभी इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी ये नहीं होती कि उसने बहुत कुछ कह दिया, बल्कि ये होती है कि उसने गलत वक्त पर गलत बात कहने से ख़ुद को रोक लिया। दूसरी तब्दीली है लोगों के साथ अपना रवैया बदलना। हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करते हैं, लेकिन असल सवाल ये है कि हमारे घर वाले हमारे इखलाक से कितने खुश हैं। क्या हमारी वालदा हमारे साथ सुकून से बात कर सकती है? क्या हमारे वालिद हमें अपने दिल की बात बता सकते हैं? क्या हमारी बीवी, शौहर, बहन, भाई या बच्चे हमारी मौजूदगी में ख़ुद को महफूज महसूस करते हैं? क्या हम अपने मुलाजिम, पड़ोसी और कमज़ोर इंसान के साथ इज़्ज़त से पेश आते हैं? ये सवाल बहुत अहम है क्योंकि अच्छा इखलाक सिर्फ मस्जिद में नहीं दिखाया जाता, असल इम्तिहान तो घर में होता है। बाहर हर शख्स मुस्करा सकता है, लेकिन हकीकी इखलाक तब सामने आता है जब कोई आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ काम करे। इसीलिए दरूद पाक पढ़ते हुए अपने दिल से कहें, या अल्लाह मेरे इखलाक भी अच्छे कर दे। अब तीसरी तब्दीली है गुस्से पर काबू। कुछ लोग बहुत इबादत करते हैं लेकिन मामूली सी बात पर गुस्से में अपने ही रिश्ते तोड़ देते हैं। एक जुमला, एक जवाब, एक गलतफहमी और बरसों का ताल्लुक़ ख़राब। यहाँ हमें अपने नफ्स के साथ जंग करनी है। जब गुस्सा आए तो फ़ौरन जवाब ना दें, अपने आप को चंद लम्हे दें, खामोश हो जाएं, वज़ू करें, जगह बदल लें और सोचें कि अगर मैं अभी गुस्से में ये बात कह दूँगा तो क्या मैं बाद में उसे वापस ले सकूँगा? ज़्यादातर अल्फाज वापस नहीं आते, इसीलिए दरूद पाक के साथ अपने मिजाज को भी नरम करने की कोशिश करें। चौथी तब्दीली है दूसरों को मुआफ़ करना सीखें। ये सबसे मुश्किल कामों में से एक है। किसी ने आपको धोखा दिया हो, किसी ने आपकी बेइज्जती की हो, किसी करीबी शख्स ने आपका एतमाद तोड़ा, तो दिल कहता है कि इसे कभी माफ़ ना करूं। लेकिन बाज़ औक़ात इंसान को अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए माज़ी का बोझ उतारना पड़ता है। और मुआफ़ करने का मतलब ये नहीं कि आप दोबारा उसी शख्स पर अंधा एतमाद करें। मुआफ़ करने का मतलब ये भी नहीं कि आप जुल्म को दुरुस्त समझें, बल्कि कभी मुआफ़ करना अपने दिल को नफ़रत के बोझ से आज़ाद करना होता है। और जब आप किसी के लिए बद्दुआ करने की बजाय अल्लाह ताला के सामने अपना मामला छोड़ देते हैं तो दिल को एक अजीब सा सुकून मिल सकता है। पांचवी तब्दीली है अपनी नीयत दुरुस्त करें। हम में से बहुत से लोग नेकी भी कभी कभी लोगों को दिखाने के लिए करने लगते हैं।
ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں نیک سمجھیں، ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری تعریف کریں، ہم چاہتے ہیں کہ لوگ کہیں کہ یہ شخص بہت عبادت کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمارے ظاہر سے زیادہ ہمارے دلوں کو جانتا ہے۔ اسی لیے درود پاک پڑھتے وقت خود سے پوچھیں، میں یہ کس کے لیے پڑھ رہا ہوں؟ لوگوں کے لیے یا اللہ پاک کی رضا کے لیے؟ جب نیت درست ہو جاتی ہے تو انسان کو لوگوں کی تعریف کی بھوک کم ہونے لگتی ہے، پھر وہ نیکی اس لیے کرتا ہے کہ اس کا رب اسے دیکھ رہا ہے، اور یہی احساس انسان کو اندر سے مضبوط کرتا ہے۔ چھٹی تبدیلی ہے اپنی مصروف زندگی میں اللہ تعالیٰ کے لیے وقت نکالنا۔ ہم کہتے ہیں ہمارے پاس وقت نہیں، لیکن موبائل کے لیے وقت ہے، سوشل میڈیا کے لیے وقت ہے، فضول ویڈیوز کے لیے وقت ہے، لوگوں کی زندگی دیکھنے کے لیے وقت ہے، لیکن اپنے رب کے ساتھ چند لمحے گزارنے کے لیے وقت نہیں۔ یہاں ہمیں اپنی ترجیحات بدلنے کی ضرورت ہے۔ درود شریف پڑھنے کے لیے لمبا وقت ضروری نہیں۔ آپ سفر میں ہیں، انتظار کر رہے ہیں، گھر کام کر رہے ہیں، کسی جگہ بیٹھے ہیں یا کسی سونے سے پہلے چند لمحے ان لمحات کو غنیمت سمجھیں۔ آج وقت ہے اپنے دل کو دنیا کے شور سے نکال کر اللہ تعالیٰ کی یاد کی طرف لے آئیں۔ کبھی کبھی چند خاموش لمحے انسان کو وہ سکون دیتے ہیں جو گھنٹوں کی مصروفیت نہیں دے سکتی۔ ساتویں اور سب سے اہم تبدیلی درود کے ساتھ اپنی زندگی میں عمل پیدا کرنا۔ یہ وہ مقام ہے جہاں بہت سے لوگ رک جاتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، جذباتی ہوتے ہیں، لیکن عملی زندگی میں کچھ نہیں بدلتے۔ ہمیں صرف یہ نہیں سوچنا کہ آج میں نے کتنی مرتبہ درود پاک پڑھا، یہ بھی سوچنا چاہیے کہ آج میرے کردار میں کیا بہتر ہوا، کیا آج میں نے کسی کو معاف کیا، کیا آج میں نے کسی کا دل توڑنے سے خود کو روکا، کیا آج میں نے کسی ضرورت مند کی مدد کی، کیا آج میں نے اپنے والدین سے اچھے انداز میں بات کی، کیا آج میں نے حلال اور حرام کا فرق کا خیال رکھا، کیا آج میں نے اپنے کام میں دیانتداری دکھائی۔ اگر درود پاک کی برکت ہمارے اندر یہ سوال پیدا ہونے لگے تو سمجھیں ہم اپنے کردار کی اصلاح کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اور اب ذرا ایک بہت اہم بات، اگر آپ درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کا معمول بنانا چاہتے ہیں تو اسے صرف کسی مشکل وقت یاد نہ کریں، صرف اس وقت نہ پڑھیں جب آپ کاروبار خراب ہو، صرف اس وقت نہ پڑھیں جب کوئی پریشانی ہو، صرف اس وقت نہ پڑھیں جب کوئی خواہش پوری کرانی ہو، بلکہ خوشی میں بھی پڑھیں، سکون میں بھی پڑھیں، عام دنوں میں بھی پڑھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے تعلق صرف مشکل وقت تک کا تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں اپنے رب کو صرف ضرورت کے وقت نہیں بلکہ ہر حال میں یاد رکھنا چاہیے، اور درود شریف کو بھی اسی محبت کے ساتھ اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ ایک وقت ایسا بھی آ سکتا ہے جب آپ کو احساس ہوگا کہ آپ کی سب سے بڑی تبدیلی باہر نہیں بلکہ اندر آئی۔ آپ پہلے جلدی غصہ کرتے تھے، اب خاموش رہنے لگے۔ آپ پہلے ہر بات کا جواب دیتے تھے، اب کچھ باتیں اللہ پاک کے سپرد کر دیتے ہیں۔ آپ پہلے لوگوں کی رائے سے بہت متاثر ہوتے تھے، اب اللہ پاک کی رضا کو زیادہ اہم سمجھتے ہیں۔ آپ پہلے چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشان ہو جاتے تھے، اب دل کو اللہ پاک کی طرف متوجہ کرنا سیکھ رہے ہیں۔ یہ تبدیلیاں شاید دنیا کو نظر نہ آئیں، لیکن انسان خود جانتا ہے کہ وہ اندر سے کتنا تبدیل ہو چکا ہے، اور یہی اصل سفر ہے۔ درود ابراہیمی کو صرف زبان کی عادت نہ بنائیں، اسے دل کی محبت بنائیں، اور اس محبت کو اپنے اخلاق، اپنی گفتگو، اپنے معاملات، اپنے گھر اور اپنی پوری زندگی میں ظاہر کرنے کی کوشش کریں۔ آج سے ایک چھوٹا سا عہد کریں، درود پاک پڑھوں گا لیکن ساتھ اپنی زبان کی بھی حفاظت کروں گا، درود پاک پڑھوں گا لیکن ساتھ اپنے اخلاق بھی بہتر کروں گا، میں درود پاک پڑھوں گا لیکن ساتھ غصے کو قابو کرنے کی کوشش بھی کروں گا، میں درود پاک پڑھوں گا لیکن ساتھ لوگوں کے حقوق کا خیال بھی رکھوں گا، درود پاک پڑھوں گا لیکن اپنی نیت کو بھی درست رکھوں گا، اور سب سے بڑھ کر درود پاک پڑھوں گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو اپنی زندگی کے کردار میں بھی لانے کی کوشش کروں گا۔ جب آپ ان باتوں کا خیال رکھیں گے اور درود پاک پڑھیں گے تو آپ کو درود پاک کا فیض بھی ملے گا، آپ کی زندگی میں جو بھی پریشانیاں، مشکلات چل رہی ہیں انشاءاللہ بفضل تعالیٰ وہ بھی دور ہوں گی اور آپ کی حاجات بھی پوری ہوں گی۔ بات صرف یہی ہے کہ ہم درود پاک تو پڑھنے ساتھ ساتھ ان باتوں کا خیال نہیں رکھتے، غیبت بھی کر رہے ہیں، دل آزاری بھی کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اپنے حقوق تو معاف کر دیتا ہے لیکن لوگوں کے حقوق معاف نہیں کرتا، اسی لیے لوگوں کے ساتھ اپنا معاملہ بہتر رکھیں۔
اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، محبت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، خالص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے درود پاک پڑھیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کے ساتھ درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے اخلاق کو بہتر فرمائے، ہمارے دلوں سے نفرت اور تکبر کو دور فرمائے، ہمیں اپنے والدین اور تمام لوگوں کے حقوق ادا کرنے والا بنائے، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل کو لگا ہو تو باقی لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا۔